बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एनालिस्ट और स्कॉलर ज़ैनुल आबिदीन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। टीटीएलपी का नाम तो आपने सुना होगा, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, जो आए दिनों गवर्नमेंट को और आर्मी को परेशान करती है। कभी वो किसी जगह पर निहत्थे लोगों पर हमला करके उनको निशाना बनाती है और उनको मार देती है, और कभी आर्मी के ऊपर हमले किए जाते हैं। दिसंबर के अंदर टीटीएलपी की तरफ से 2 हमले किए गए पाकिस्तान आर्मी के ऊपर, जिसमें दर्जनों जवान शहीद कर दिए गए और ज़ख्मी हुए। ऐसा क्यों हो रहा है? ये टीटीएलपी ऐसा क्यों कर रही है? जब से अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान ने दोबारा हुकूमत संभाली है, उस वक्त से उन्होंने दोबारा अपनी बंदूकें उठा ली हैं और झंडे उठा लिए हैं, और पाकिस्तान के अंदर नॉर्थ वज़ीरिस्तान हो या पाकिस्तान के ऐसे इलाके हों जहाँ पर इनको पनाह मिल सकती है, वहाँ पर ये अपने आप को मुनज़्ज़म और रीऑर्गेनाइज कर रहे हैं। अब टीटीएलपी जो है, इससे पाकिस्तान की जो आर्मी है और पाकिस्तान की गवर्नमेंट है, ये हर वक्त इनसे नबर्द आज़मा है और इनके ख़िलाफ़ जंग के लिए तैयार है। इसी चीज़ को रोकने के लिए पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर जो फेंसिंग बाड़ लगाई जा रही है, ये इस कड़ी का एक हिस्सा है। क्योंकि अगर बाड़ ना लगाई जाए तो इनको आसानी से पाकिस्तान अंदर आने का मौका मिल जाएगा, और ये पाकिस्तान के निहत्थे लोगों और आर्मी के लोगों को निशाना बनाएंगे। अब देखना ये है कि अफ़गानिस्तान के जो तालिबान के नुमाइंदे हैं, वो यही कह रहे हैं कि हमारी सरजमीन के अंदर किसी को पनाह नहीं दी गई, कोई दहशतगर्द तंजीम नहीं है और किसी की हम सरपरस्ती नहीं कर रहे, और हमारी ज़मीन किसी भी बैरूनी मुल्क के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। लेकिन हकीकत क्या है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। असल में जो टीटीएलपी है, वो जब अफ़गानिस्तान के तालिबान और दूसरी जो उनके इत्तेहादी थे अमेरिका और दूसरी कुव्वतों के ख़िलाफ़ 40 साल जंग लड़ते रहे, तो उस वक़्त जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान टीटीएलपी थी, वो भी तालिबान की इत्तेहादी थी, यानी वो तालिबान के साथ थी और उनके साथ मिलकर अमेरिका से जंग लड़ती रही। अब जब इन्होंने कब्ज़ा कर लिया अफ़गानिस्तान के ऊपर दोबारा तालिबान ने, तो तालिबान अब ये कह रहे हैं कि ये जो टीटीएलपी है हमारा हिस्सा नहीं है। लेकिन टीटीएलपी जो है, उनके नुमाइंदे अक्सर ये बताते रहते हैं कि हमारा उनके साथ ताल्लुक़ है और हम उनके साथ जो है ना, उनकी जो ब्रांच IEA है उसका हम हिस्सा हैं। लेकिन तालिबान के जो नुमाइंदे हैं, वो हमेशा इसका इनकार करते रहे हैं कि ये हमारा हिस्सा नहीं है, और इस तरह ये पाकिस्तान को एक कशमकश में डाला हुआ है और मुसलसल नुकसान हो रहा है। अब अफ़गानिस्तान में तालिबान को ये देखना चाहिए कि ये पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की कितनी ज़्यादा मदद की है। जब जो अमेरिका यहाँ से भागा है, उस वक्त अफ़गानिस्तान के क्या हालात थे, उसको माली सपोर्ट भी दी और दूसरे मुल्कों को भी इकट्ठा किया, OIC की कॉन्फ्रेंस बुलाई और उसमें जो है अफ़गानिस्तान की इमदाद के लिए बहुत बड़े बड़े पैकेजेस का ऐलान किया गया। अब तालिबान को ये चीज़ें सामने रखनी चाहिए कि पाकिस्तान हमारे साथ किस कदर कोऑपरेट कर रहा है और हम उनकी हमायत कर रहे हैं। ये बात खुलकर सामने आई है कि जो अमेरिका की एक खुफिया इदारा है और उसके जो एक नुमाइंदे हैं, डिप्टी डायरेक्टर वाशिंगटन विल्सन सेंटर में जिनका वो अड्डा है और जो वो खुफिया चीज़ों की मालूमात लगाते हैं, कुजलमैन, उन्होंने ये बताया कि जो टीटीएलपी है वो दोबारा रीऑर्गेनाइज हो रही है और मुनज़्ज़म हो रही है अफ़गानिस्तान के अंदर, और दोबारा ग्रुपिंग कर रही है निशाना बनाने के लिए अमेरिका और इस तरह के दूसरे मुल्कों को। इसके अलावा जो एक और ख़बर सामने आई है कि जो पाकिस्तान के हमसाया मुल्क हैं और बड़ी ताकतें हैं जिनमें चाइना और रूस शामिल हैं, उनको भी इस तंजीम से बहुत बड़ा ख़तरा है। वो ख़तरा क्यों है वो मैं आपको बताता हूँ। चाइना को इससे बहुत बड़ा ख़तरा इसलिए कि चाइना के अंदर जो उगर कम्युनिटी है, यानी अक़लियत है, और वो हमेशा चाइना के ख़िलाफ़ बगावत पर तैयार रहती है, और वो उस इलाके में ज़्यादा है उन लोगों की तादाद, उगर लोगों की, जो कि ज़िंजियांग रीजन के अंदर मौजूद है। अब ज़िंजियांग रीजन जो है, वो उसका बॉर्डर जो है अफ़गानिस्तान के साथ लगता है। अगर वो लोग बगावत करते हैं तो अफ़गानिस्तान के ये जो दहशतगर्द तंजीमें हैं वो उनकी मदद करेंगी। इस तरह चाइना जो है उनका एक इलाका या हिस्सा उनसे अलहदा करवाने की कोशिश करेंगे, जो लोग पहले ही चाइना में बगावत कर रहे हैं। इसलिए चाइना को डर है कि कहीं ये जो उगर लोग हैं, उगर अक़लियत के लोग हैं, ये इन दहशतगर्दों के साथ मिलकर, टीटीएलपी के साथ मिलकर हमारे ख़िलाफ़ बगावत ना कर दें, क्योंकि इन दोनों सूबों का अफ़गानिस्तान और जो उनका इलाका ज़िंजियांग रीजन है जहाँ पर उगर लोग हैं, वो उनकी सरहद मुश्तरका है।
اور اس کے علاوہ جو روس ہے اس کو کیا خطرہ ہے؟ روس کو یہ خطرہ ہے کہ اگر ازبکستان کے اندر جو لوگ ازبکستان کی سرحد اور افغانستان کی سرحد بھی آپس میں ملے ہوئے ہیں، اور ازبکستان کے اندر جو ازبک ایتھنک ہیں اور افغانستان کے اندر جو ازبک ایتھنک ہیں وہ بڑی تعداد میں بھرتی ہو رہے ہیں اس ٹی ٹی ایل پی کے اندر، اور اگر ان لوگوں کی تعداد بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، جو ابھی تک یو این او کی رپورٹ کے مطابق جو ٹی ٹی ایل پی کے لوگ ہیں ان کی تعداد تقریباً 4,000 سے لے کر 10,000 تک ہے اور مسلسل بڑھ رہی ہے۔ اگر ان کی تعداد مسلسل بڑھ جاتی ہے تو پھر یہ ہے کہ روس کو بھی ایک خطرہ لاحق ہو سکتا ہے کہ وہ ازبکستان کے راستے داخل ہو کر روس کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ان کی تعداد بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو یہ سب مل کر امریکہ کو نشانہ بنائیں گے، اس لیے یہ تینوں جو بڑی طاقتیں ہیں ان کو بھی ٹی ٹی ایل پی سے خطرہ ہے۔ ہمسایہ ممالک کو تو جو خطرہ ہے وہ تو ایک علیحدہ بات ہے، لیکن اس کے علاوہ جو خطرہ ہے میں نے آپ کو اس سے آگاہ کر دیا ہے۔ اب پاکستان کی جو فورس ہے اس نے اس کے نتیجے میں جو فینسنگ باڑ لگانا شروع کی ہے افغانستان اور پاکستان کے بارڈر کے اوپر، یہ اسی کڑی سے ملتا ہے۔ اگر باڑ لگ جاتی ہے تو ان دہشت گردوں کو پاکستان کے اندر آسانی سے داخلہ نہیں مل سکے گا، اور اس طرح ہمارا ملک کسی حد تک ان دہشت گرد تنظیموں سے محفوظ رہ سکے گا۔ اب آتے ہیں پاکستان کی کچھ خبروں کی طرف۔ پاکستان میں آئے دنوں کوئی نہ کوئی سپریم کورٹ یا کوئی اس طرح کے معاملات کھڑے ہوتے رہتے ہیں۔ ابھی جو حالیہ ایک چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک میٹنگ بلائی تھی سپریم جوڈیشل کونسل، اس میں جو ایک عورت ہے عائشہ ملک، اس کو سپریم جسٹس کا جج بنایا جانا تھا، اور پہلے بھی ایک میٹنگ بلائی گئی تھی کہ اس عورت کو پہلی دفعہ پاکستان کی 74 سالہ تاریخ میں یہ ہونے جا رہا تھا کہ ایک عورت جو ہے سپریم کورٹ کی جج بنے، لیکن اس وقت جو بار کے ممبر انہوں نے ہڑتالیں کی کہ ایک عورت کو ہم بار کا سپریم کورٹ کا جو عہدہ ہے جج کا وہ نہیں دے سکتے۔ اس وقت جو اکثریتی نمائندے تھے وہ اس کے خلاف تھے، لیکن اب کی بار جو ہوا ہے اس میں 9 میں سے 5 لوگوں نے عائشہ ملک کے تعیناتی کے حق میں ووٹ دیا ہے کہ اس کو سپریم کورٹ کا جج لگایا جائے، اور جو 4 لوگ ہیں انہوں نے اس کے خلاف دیا ہے۔ اب یہ جو اس کو اپروو کیا ہے اس کو پارلیمانی کمیٹی کو بھیج دیا گیا ہے، اور انشاءاللہ وہ سپریم کورٹ کی جج لگ جائیں گے اور یہ پاکستان کی پہلی جج ہوں گی۔ لیکن مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ جو سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں اور جو دوسرے لوگ ہیں وہ اس کے خلاف ہیں، اور انہوں نے ہڑتالیں شروع کر دی ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ملک بھر میں ہڑتالیں کریں گے۔ اب کیا ہمارا قانون اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ سینیورٹی بیس پہ اس کو بھرتی نہیں کیا گیا، یا اس کو نہیں رکھا جا رہا سپریم کورٹ کے اندر، اور جو جج سینئر ہیں ان کو پہلے لگایا جائے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا پاکستان کا جو آئین ہے، کانسٹیٹیوشن ہے، وہ کیا کہتا ہے۔ اب پاکستان کے آئین کے جو سیکشن، پاکستان کا جو آئین 1973 ہے اس کا سیکشن اگر ہم دیکھتے ہیں 175A3، تو اس سیکشن میں صرف جو چیف جسٹس ہے اس کی تعیناتی کے لیے سینئر ہونا ضروری ہے، یعنی جو چیف جسٹس کی اگر جب بھرتی ہو اور چیف جسٹس کو جب عہدہ دیا جائے تو وہ سینیورٹی کی بنیاد پر دیا جائے، یہ اس سیکشن میں واضح طور پر لکھا گیا ہے۔ لیکن اس کے بعد سیکشن 177(2) کے اندر یہ بات واضح طور پر لکھی گئی ہے کہ اگر کسی اور جج کو سپریم کورٹ کا جج بنایا جاتا ہے تو اس کے لیے کیا شرائط ہیں۔ اس کے لیے یا تو وہ ہائی کورٹ کا 5 سال تک جج رہا ہو، یا پھر اس کے پاس ہائی کورٹ کی 15 سال کی پریکٹس ہو، تو اس صورتحال میں، اور وہ پاکستان کا سٹیزن ہو، اس صورتحال میں وہ سپریم کورٹ کا جج لگ سکتا ہے۔ اب اس میں سینئر کی تو کوئی بات کا ذکر نہیں کیا گیا، صرف 5 سال کی پریکٹس اور جو اس کی 5 سال جج ہونے کی شرط اور 15 سال ہائی کورٹ کی پریکٹس کی شرط ہے، اس میں کوئی سینئر والی بات ہے ہی نہیں۔ اس لیے جو سپریم کورٹ کا جج ہے وہ بغیر سینیورٹی کے لگ سکتا ہے، لیکن صرف چیف جسٹس بغیر سینیورٹی کے نہیں لگ سکتا۔ تو ان معاملات کو وکلا کو دیکھنا چاہیے اور جو حق اور سچ کی بات ہے اس کو سامنے لانا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو ظاہر جعفر کا کیس ہے، ایک بہت بڑا کیس ہے، جس نے ایک عورت کو قتل کر دیا تھا۔ اس نے جو پاگل پن کے ڈرامے شروع کیے تھے، ججز کو اس کا پتہ چل گیا اور انہوں نے اس کے اوپر جو اپلیکیشن دی تھی کہ اس کے لیے ایک میڈیکل بورڈ ترتیب دیا جائے تاکہ وہ دیکھ سکے کہ اس کی دماغی حالت کتنی خراب ہے اور اس کو ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ کیا جائے،
تو ججز نے اس درخواست کو خارج کر دیا. انہوں نے یہ کہا کہ یہ صرف ایک ڈرامہ ہے کیونکہ کیس جو ہے جلدی نپٹنے والا ہے اور اس کی کارروائی بہت تیز ہو رہی ہے اور اس کو سزا ملنے والی ہے اور یہ صرف اس سے بچنے کے لیے یہ کارروائیاں کر رہا ہے. تو اس کو کوئی دماغی مرض نہیں ہے اور یہ لکھتے ہوئے اس آرڈر کے اندر جو اپلیکیشن کو خارج کیا ججز نے کہا ہے کہ یہ صرف ایک ڈرامہ ہے اور اس درخواست کو خارج کیا جاتا ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. جس نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا سبسکرائب کرے. اللہ حافظ.